अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। गोवा के साबिक चीफ मिनिस्टर मनोहर पारिकर और दीगर 3 को मरकजी काबीना में शामिल किया गया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपनी काबीनी वुज़रा में तोसी करते हुए 21 नए वुज़रा को शामिल किया है, जबकि शिवसेना के किसी भी रुकन को हलफ नहीं दिलाया जा सका। शिवसेना ने हलफ बर्दारी तकरीब का बाइकआउट किया और महाराष्ट्र में अपोजिशन में बैठने का फैसला किया है। शिवसेना के एक साबिक रुकन और वाजपेयी हुकूमत में वजीर बरकी रहने वाले सुरेश प्रभु, बीजेपी सीनियर लीडर जेपी नड्डा और जाट लीडर हरियाणा बरिंदर सिंह चन्नी ने असेंबली इंतखाबात से कबल बीजेपी में शमूलियत इख्तियार की तो काबीनी दर्जा दिया गया। राष्ट्रपति भवन में मुनक्किदा हलफ बर्दारी तकरीब में उन्होंने ओहदा राजदारी का हलफ लिया। महाराष्ट्र में शिवसेना और बीजेपी के दरमियान मसाइल की अदम यकसुई के बाद शिवसेना ने अपने रुकन पार्लियामेंट अनिल देसाई को हलफ लेने से रोक दिया और तकरीब का बाइकआउट किया। महाराष्ट्र में कायम नई बीजेपी हुकूमत की जानिब से असेंबली के खुसूसी इजलास में अपनी अक्सरियत साबित करने के अमल पर सबकी तवज्जो मरकूज हो गई है, क्योंकि शिवसेना ने आज इंतबा दिया है कि अगर हुकूमत अपनी बका के लिए एनसीपी की तायद हासिल करती है तो शिवसेना अपोजिशन में बैठने को तरजीह देगी। शिवसेना और बीजेपी के माबीन ताल्लुकात में बिगाड़ आज फिर वाज़े हो गया, जब मरकजी काबीना में तोसी के मौके पर शिवसेना के नुमाइंदे ने हलफ नहीं लिया और शिवसेना ने तकरीब का बाइकआउट किया। ताहम ऐसा लगता है कि बीजेपी ऐवान में अपनी अक्सरियत साबित करने के लिए एनसीपी की तायद हासिल करेगी, जिसने इशारा दिया है कि वो ऐवान में तहरीक एतमाद पर रायदही के वक्त अक़लियती हुकूमत के हक में वोट दे सकती है। इससे कबल एनसीपी ने ऐलान किया था कि वो रायदही के वक्त गैर हाजिर भी रह सकती है। एनसीपी के 41 अरकान असेंबली है और इसने किसी शर्त के बगैर हुकूमत की तायद का ऐलान किया था। शिवसेना के 288 रुकनी असेंबली में 63 अरकान असेंबली है और वो दूसरी सबसे बड़ी जमात है। अब यह देखना दिलचस्प होगा कि बीजेपी किस तरह दरकार 145 अरकान की तायद हासिल कर पाएगी, ताकि वो ऐवान असेंबली में 12 नवंबर को अपनी अक्सरियत साबित कर सके। वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने कहा कि हिंदुस्तान को पूरा यकीन है कि दौलत इस्लामिया यानी दाइश हिंदुस्तान में अपना असर पैदा नहीं कर सकेगी। हुकूमत हिंदुस्तानी नौजवानों को उकसाने इस तंजीम की कोशिशों को नाकाम बनाने चौकसी इख्तियार कर रही है। राजनाथ सिंह ने अपने दौरे इजराइल के दौरान इन इत्तलात पर तबसरा कर रहे थे कि हिंदुस्तान के मुतअद्दिद नौजवान इस खतरनाक दहशतगर्द तंजीम में शामिल हो रहे हैं। इनका कहना था कि हम हिंदुस्तान में दाइश के असर को ज़ायल कर देंगे और हिंदुस्तानी नौजवानों को राग़िब करने इसकी कोशिशों को रोकने पर मुमकिना काम करेंगे। दाइश का हिंदुस्तान में कोई ख़ास असर नहीं है, ताहम इस तंजीम से दीगर ममालिक मुतासिर हैं। IS इतनी काबिल नहीं है कि वो हिंदुस्तान में अपनी जड़ें मजबूत कर सके। ISIS के दहशत गर्दों ने इराक और शाम के बड़े इलाके को अपने जेर कंट्रोल कर लिया है। राजनाथ सिंह ने इस बात को भी खारिज इम्कान करार नहीं दिया कि मुल्क में अलकायदा की एक शाख काम कर रही है। बरसगीर हिंद में जिहाद को बढ़ावा देने के लिए वो सरगर्म है। राजनाथ सिंह ने कहा कि अलकायदा के कारकुन और इसकी सरगर्मियां तेजी से जारी है, लेकिन एशिया पैसिफिक ऑर्गेनाइजेशन से मुतालिक कोई भी इत्तला अभी तक गैर वाज़े है। ताहम हम इस इम्कान को मुस्तरद नहीं करते कि अलकायदा सरगर्म नहीं है। जनाब जाहिद अली खान, एडिटर रोजनामा सियासत, ने कहा कि मुस्लिम मुआशरे में शादी एक संगीन मसला बन गया है। इसके बरअक्स तलाक देना आसान हो गया है। ये सूरत हाल मुसलमानों के लिए शर्मनाक और इबरत अंगेज है। उन्होंने कहा कि शहर हैदराबाद में तलाक व खुला के बेशुमार वाक़यात मुसलमानों में पैदा अखलाकी गिरावट और जहनी पस्ती की अलामत है। मुतवस्सित तबके से ज़्यादा आला तबकों में भी तलाक के वाक़यात मामूल बनते जा रहे हैं। मियाँ बीवी का ये मुक़द्दस रिश्ता है, लेकिन हम इस रिश्ते को अपनी घटिया सोच, नाम व नमूद और नाम निहाद अनानियत के ज़रिए इसके तक़द्दुस को पामाल कर रहे हैं। जनाब जाहिद अली खान ऐसे इंपीरियल गार्डन टोली चौकी में इदारे सियासत व माइनॉरिटीज़ डेवलपमेंट फोरम के ज़ेर एहतमाम अक़द सानी के लिए मुनक्किदा 36वां दूबदू मुलाकात प्रोग्राम में शरीक एक बड़े इज्तिमा को मुखातिब कर रहे थे, जिसमें तकरीबन 3000 से ज़ायद वालिदैन व सरपरस्तों ने शिरकत की। एडिटर सियासत ने कहा कि दूबदू मुलाकात प्रोग्राम के जरिए हज़ारों की तादाद में लड़कों व लड़कियों के रिश्ते तय पा चुके हैं और इस बात की कोशिश की जा रही है कि शहर के अलावा अजला में भी संगीन मसले को हल करने के लिए मौसर अमली इक़दामात किए जाएं।
انہوں نے نہایت جذباتی انداز میں کہا کہ دوبدو ملاقات پروگرام ان کے دل کی دھڑکن ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ آسانی کے ساتھ جلد از جلد رشتے طے ہوں۔ ان کی آرزو ہے کہ لڑکے و لڑکیوں کے والدین کسی ذہنی تحفظ اور بے بنیاد شرائط کے بغیر اپنے بچوں کے رشتے طے کریں۔ انہوں نے اس بات پر اظہار تاسف کیا کہ بیوی کے خلا لینے پر طلاق دینے میں شوہر کی جانب سے غیر منصفانہ طرز عمل اختیار کیا جا رہا ہے۔ ایسے کئی واقعات ہیں کہ عورت کو طلاق دیے بغیر اسے جکڑ کر رکھا جا رہا ہے تاکہ وہ دوسری شادی کرنے سے محروم رہے اور اس طرح اپنی زندگی کو بربادی کے دہانے پر چھوڑ دیں۔ اس طرز عمل کو ترک کرنے کی ضرورت ہے۔ جناب زاہد علی خان نے کہا کہ ماں باپ کی غلط سوچ کے باعث لڑکوں اور لڑکیوں کی شادیوں میں تاخیر ہو رہی ہے اور اچھی لڑکی کی تلاش میں لڑکوں کی عمریں تجاوز کرتی جا رہی ہے، جبکہ دوسری طرف ہرس و لالچ کے باعث والدین اپنی لڑکیوں کی شادیوں میں ٹال مٹول کا راستہ اختیار کر رہے ہیں۔ اس صورتحال کے لیے والدین سراسر ذمہ دار ہیں۔ جب تک ان کے انداز فکر میں مثبت تبدیلی نہیں آئے گی، اس وقت تک معاشرے میں یہ برائیاں برقرار رہے گی۔ جناب زاہد علی خان نے کہا کہ والدین کو چاہیے کہ عقد ثانی کے رشتوں کو آسانی کے ساتھ طے کریں اور رشتے طے ہو جائیں تو اپنے بچوں کا نکاح مسجد میں کرنے کو ترجیح دیں، کیونکہ جو شادیاں آسانی سے انجام پاتی ہیں ان پر اللہ تعالیٰ کی برکتیں و رحمتیں نازل ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ لڑکیوں کی سیرت و کردار اور تعلیم کو انتخاب کا معیار بنائیں جو کامیاب ازدواجی زندگی کی ضمانت ہوگی۔ گورنر مہاراشٹرا ودیا ساگر راؤ نے کہا کہ ریاست تلنگانہ کی ترقی کے لیے وہ ممکنہ کوشش کریں گے۔ جلاوہار کے سبزہ زار پر حکومت تلنگانہ کی جانب سے انہیں گورنر مہاراشٹرا منتخب کیے جانے کے اعزاز میں ترتیب دی گئی تہنیتی تقریب سے اپنی جوابی تقریر کرتے ہوئے ودیا ساگر راؤ نے کہا کہ وہ اس تہنیتی کو کبھی بھلا نہیں پائیں گے، کیونکہ تلنگانہ عوام کی جانب سے تلنگانہ ریاست کے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں یہ شاندار تہنیتی تقریب کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ بحیثیت گورنر مہاراشٹرا ریاست مہاراشٹرا کے ساتھ ساتھ ریاست تلنگانہ کی تیز رفتار ترقی کے لیے اپنی بھرپور کوشش کریں گے۔ گورنر مہاراشٹرا نے ان کے اعزاز میں حکومت تلنگانہ کی جانب سے شاندار تہنیتی تقریب منعقد کیے جانے پر مسرت کا اظہار کرتے ہوئے حکومت تلنگانہ بالخصوص وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ سے اظہار تشکر بھی کیا۔ قبل ازیں گورنر تلنگانہ و آندھرا پردیش ESL نرسمن نے اس تہنیتی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے CH ودیا ساگر راؤ کو گورنر مہاراشٹرا منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی اور کہا کہ CH ودیا ساگر راؤ کی سیاسی زندگی آنے والی نسل کے لیے ایک مثال ثابت ہوگی۔ دو تلگو دیشم ریاست تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے درمیان تقسیم کے بعد سے مسلسل جاری اختلافات و تنازعات میں پھر ایک مرتبہ شدت پیدا ہو گئی ہے، جب حکومت آندھرا پردیش نے حیدرآباد سٹی پولیس پر الزام عائد کیا کہ آندھرا پردیش تنظیم جدید قانون سے متعلق امور و مسائل پر حیدرآباد سٹی پولیس جانبدارانہ رویہ اختیار کر رہی ہے۔ آندھرا پردیش کی حکومت نے اس مسئلے کو مرکزی حکومت سے رجوع کرتے ہوئے درخواست کی ہے کہ مذکورہ قانون پر مؤثر عملاوری کو یقینی بنانے کے لیے حیدرآباد سٹی پولیس کو دونوں ریاستوں کے مشترکہ گورنر کے کنٹرول میں لایا جائے۔ واضح ہے کہ ESL نرسمن ان دونوں ریاستوں کے مشترکہ گورنر ہیں اور حیدرآباد آئندہ 10 سال تک ان دونوں ریاستوں کا مشترکہ دارالحکومت رہے گا۔ دونوں ریاستوں کے درمیان حالیہ عرصے کے دوران کئی مسائل پر تلخیوں اور کشیدگی میں اضافہ ہوا ہے، بالخصوص ایسے ادارے جات کے ضمن میں شدید اختلافات پیدا ہو گئے ہیں جو ادارے جات تاحال کسی ایک ریاست کے تفویض نہیں کیے گئے ہیں اور وہ مشترکہ اداروں کے طور پر کام کر رہے ہیں۔ حکومت آندھرا پردیش کی طرف سے جاری ایک اعلامیہ کے مطابق آندھرا پردیش کے چیف سیکرٹری IY آر کرشنا راؤ نے 7 نومبر کو مرکزی کابینہ معتمد اور معتمد داخلہ سے ملاقات کی۔ انہوں نے تنظیم جدید قانون کے تحت بعض مسائل کی یکسوئی میں حیدرآباد سٹی پولیس کے جانبدارانہ رویے پر حکومت آندھرا پردیش کی طرف سے احتجاج درج کروایا۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ ایسے مسائل کو اس قانون کے دفعات کے مطابق حل کیا جانا چاہیے۔ خواتین کے حقوق کی جدوجہد کے لیے رضاکارانہ تنظیم بینگ وومن کا مس ساؤتھ ایشیا انٹرنیشنل 2014 کراؤن ونر رچیکا شرما کے ہاتھوں افتتاح انجام پایا۔ شہر کی 5 ستارہ ہوٹل میں منعقدہ اس تقریب میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے صدر آندھرا پردیش مہیلا کمیشن ڈاکٹر T وینکٹ رتنم کے علاوہ وومنز باکسر نکھت زرین اور MN مجیب، ڈاکٹر سمن سیانی اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ رچیکا شرما نے خواتین کے حقوق کی جدوجہد کے لیے قائم کی گئی مذکورہ رضاکارانہ تنظیم کو وقت کی اہم ضرورت قرار دیا
انہوں نے کہا کہ خواتین کے حقوق کی باتیں تو سب ہی کرتے ہیں مگر اس پر عمل نہیں کیا جاتا۔ انہوں نے نئی قائم کردہ رضاکارانہ تنظیم کے ذریعے خواتین کے حقوق کے لیے جاری تحریکات میں شدت پیدا کرنے کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست بھر میں خواتین کے حقوق کے متعلق شعور بیداری مہم، سیمینار، کانفرنس، طبی کیمپ قائم کیے جائیں گے۔ رچیکا شرما نے مزید کہا کہ خواتین کے حقوق کے لیے جاری جدوجہد میں مرد حضرات کا گران قدر تعاون بھی درکار ہے۔ ڈاکٹر ٹی وینکٹ رتنم نے کہا کہ پچھلے 10 سالوں سے وومن امپاورمنٹ تک ہی خواتین کے مسائل کو محدود کر دیا گیا ہے۔